अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। चार मीनार के पास भी हर इतवार को संडे फंडे प्रोग्राम, सदर मजलिस बैरिस्टर अवैसी के साथ ओहदेदारों का दौरा। टीआरएस हुकूमत ने हैदराबाद को खत्ल का दारुल हुकूमत बना दिया, कांग्रेस कायद समीर वलीउल्लाह का इल्ज़ाम। हुजूराबाद असम्बली हल्के के एग्जिट पोल पर पाबंदी और आर्यन खान की जमानत की दरखास्त पर फैसला महफूज। और अब खबरों की तफसील। चार मीनार के पास भी हैदराबाद के टैंक बंड की तर्ज पर हर इतवार को संडे फंडे तफरीही प्रोग्राम मुनक्किद करने का आज जायज़ा लिया गया। वज़ीर बल्दी नज़्म व नस्क़ तारक रामाराव की ख्वाहिश पर गुज़िश्ता चंद दिनों से टैंक बंड पर हर इतवार को महकमे बल्दी नज़्म व नस्क़ की जानिब से तफरीही प्रोग्राम संडे फंडे मुनक्किद किया जा रहा है। इस प्रोग्राम में हज़ारों अफराद बिशुमूल सयाह शिरकत करते हुए काफ़ी लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। इस प्रोग्राम को कामयाब होते देखकर सदर मजलिस व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने महकमे बल्दी नज़्म व नस्क़ के प्रिंसिपल सेक्रेटरी अरविंद कुमार से ख्वाहिश की थी कि वो चार मीनार के पास भी संडे फंडे प्रोग्राम के इनेकाद का जायजा लें, जिस पर आज अरविंद कुमार ने सदर मजलिस बैरिस्टर अवैसी, सिटी कमिश्नर पुलिस अंजनी कुमार, GHMC कमिश्नर लोकेश कुमार और दिगर के साथ चार मीनार का दौरा करते हुए प्रोग्राम के इनेकाद का जायजा लिया। अरविंद कुमार ने कहा कि एक शाम चार मीनार के नाम से इतवार को प्रोग्राम मुनक्किद किया जाएगा। हैदराबाद सिटी कांग्रेस कमेटी अक़लियती डिपार्टमेंट के चेयरमैन समीर वलीउल्लाह ने दोनों शहरों हैदराबाद और सिकंदराबाद में कत्ल के बढ़ते हुए वाक़यात की शदीद मज़म्मत की है और वज़ीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली और पुलिस कमिश्नर अंजनी कुमार को फौरी तौर पर हटाने का मुतालबा किया। समीर वलीउल्लाह ने कहा कि हैदराबाद के लोग ख़ास तौर पर कारोबारी लोग खौफ में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। शहरियों को कोई तहफ़्फ़ुज़ नहीं है क्योंकि जराइम पेशा अफराद पुलिस के खौफ के बगैर दिन के उजाले में हैदराबाद की सड़कों पर अपने मुखालिफिन को बेदर्दी से कत्ल कर रहे हैं। गुज़िश्ता रोज़ बंडागुड़ा में एक ताजिर के कत्ल का हवाला देते हुए समीर वलीउल्लाह ने कहा कि मुतासरा शख्स ने अपनी जान के खौफ का इजहार करते हुए मुतल्लक़ा पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज कराने के बावजूद पुलिस कार्रवाई करने में नाकाम रही। सिर्फ उस वाक़े पर पर्दा डालने के लिए एक सब इंस्पेक्टर को मुअत्तल कर दिया गया है, लेकिन हकीकत यह है कि पुलिस एक शहरी को सिक्योरिटी फ्राहम करने में नाकाम रही, जिसने अपनी ज़िंदगी के लिए पहले से ही खौफ का इजहार किया था। समीर वलीउल्लाह ने कहा कि हैदराबाद पुलिस के गफलत आमेज रवैये ने स्ट्रीट कत्ल की हौसला अफजाई की है, जिसमें हर हफ्ते कम अज़ कम एक शख्स को बरसरे-आम बेदर्दी से कत्ल किया जाता है। तेलंगाना के हुजूराबाद असम्बली हल्के में 30 अक्टूबर को मुनक्किद शुदनी ज़िमनी इंतखाब में इलेक्शन कमीशन ने एग्जिट पोल पर पाबंदी लगा दी है। इस बात की इत्तला डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर व जिला कलेक्टर करीमनगर RO कन्नन ने दी। उन्होंने कहा कि 30 अक्टूबर को रात 7:30 बजे तक कोई भी अखबारात और TV चैनल व सोशल मीडिया पर एग्जिट पोल जारी न करें। एग्जिट पोल जारी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। कांग्रेस के सीनियर लीडर व साबिक रुकन राज्यसभा वी हनुमंत राव ने CPI लीडर व साबिक रुकन राज्यसभा अजीज़ पाशा के साथ मिलकर चीफ एडिटर रहनुमाए दक्कन सैयद विखारुद्दीन से मुलाकात करते हुए उनकी अयादत की, जो कि खराबी सेहत के बाद शहर के खानगी हॉस्पिटल में ज़ेरे इलाज हैं। कांग्रेस लीडर वी हनुमंत राव ने कहा कि रहनुमाए दक्कन हैदराबाद का कदीम अखबार है, जिसे सैयद विखारुद्दीन के वालिद सैयद यूसुफुद्दीन ने सन 1921 में शुरू किया था। उन्होंने कहा कि सैयद विखारुद्दीन इंडो अरब लीग के चेयरमैन भी हैं। वो कई समाजी खिदमत अंजाम देते हैं और कई ज़रूरतमंद गरीब ख़ानदानों की मदद करते हैं। उन्होंने सैयद विखारुद्दीन की आजिलाना सेहतियाबी के लिए अपनी नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। गले में उबला हुआ अंडा फंस जाने की वजह से एक खातून की मौत हो गई। ये वाक़या तेलंगाना के ज़िले नागर कर्नूल तुम्माजीपेट मंडल के नेरलपल्ली में पेश आया। मुकामी 50 साला खातून नीलम्मा ने खाने के दौरान जैसे ही उबला हुआ अंडा मुंह में डाला, वो उसके गले में फंस गया, जिसकी वजह से खातून को सांस लेने में मुश्किल हो रही थी। अरकान ख़ानदान ने गले से अंडा निकालने की कोशिश की, लेकिन वो कामयाब नहीं हो सके और खातून की मौत हो गई। शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान के ड्रग्स केस की समाअत करने वाली NTPS कोर्ट में आज आर्यन खान की ज़मानत की दरख्वास्त पर तफसीली बहस हुई, जिसके बाद अदालत ने ज़मानत के फैसले को 20 अक्टूबर तक महफूज कर दिया। दोपहर में ज़मानत की दरख्वास्त पर बहस हुई। असिस्टेंट सॉलिसिटर जनरल, जिन्होंने नार्को टेस्ट कंट्रोल ब्यूरो की जानिब से नुमाइंदगी की थी, अदालत में ताख़ीर से पहुँचे और बहस के दौरान ज़मानत की मंजूरी की मुखालिफत की। उन्होंने कोर्ट को बताया कि आर्यन खान बार बार मुंशियात का इस्तेमाल करते
کرتے ہیں۔ وہ پچھلے کچھ سالوں سے باقاعدگی سے منشیات لے رہے تھے اور ان کے پاس اس کے ثبوت موجود ہیں، لیکن آرین کے وکیل امت دیسائی نے ضمانت کے لیے کئی دلائل پیش کیے۔ امت نے کہا کہ اصل آرین کروز جہاز میں نہیں تھے، ان کے قبضے سے کوئی منشیات نہیں ملی۔ بعد ازاں عدالت نے آرین خان کے علاوہ ارباز مرچنٹ اور مرمن دھمیچا کی ضمانت کے فیصلے کو 20 اکتوبر تک محفوظ کرنے کا اعلان کیا ہے۔ واضح رہے کہ 3 اکتوبر کو NCB کے عہدیداروں نے ممبئی سے گوا جانے والے ایک کروز جہاز پر ایک کریو پارٹی پر حملہ کیا اور شاہ رخ خان کے بیٹے آرین خان کو چھاپوں کے دوران NCB نے گرفتار کیا۔ NCB نے ان کے ساتھ 8 دیگر افراد کو گرفتار کیا۔ سماجوادی پارٹی کے صدر اکھلیش یادو نے آئندہ اسمبلی انتخابات میں جیت کا دعویٰ کیا ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ 2022 اسمبلی انتخابات میں سماجوادی پارٹی 400 سیٹ جیتے گی۔ اکھلیش کے مطابق BJP حکومت سے عوام مایوس ہیں۔ اکھلیش پارٹی کی جیت کا دعویٰ کرنے کے ساتھ ساتھ چھوٹی جماعتوں سے اتحاد کرنے کے لیے بھی تیار ہیں۔ جموں و کشمیر میں دہشت گردوں کے ذریعے عام شہریوں کو نشانہ بنائے جانے کے حادثے کے بعد مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے پاکستان کو وارننگ دی ہے۔ امت شاہ نے کہا کہ اگر پاکستان نے جموں و کشمیر میں دہشت گردانہ سرگرمیوں کو اسی طرح بڑھاوا دیا اور شہریوں کا قتل اسپانسر شدہ کیا تو اسے ایک اور سرجیکل اسٹرائیک کا سامنا کرنا پڑے گا۔ امت شاہ نے کہا کہ سال 2016 میں ہندوستان نے پاکستان میں سرجیکل اسٹرائیک کر کے یہ ثابت کر دیا ہے کہ ہم حملوں کو برداشت نہیں کرتے ہیں۔ اگر آپ خلاف ورزی کریں گے تو اور بھی سرجیکل اسٹرائیک ہوں گی۔ امت شاہ نے کہا وزیر اعظم مودی اور سابق وزیر منوہر پاریکر کی نگرانی میں کی گئی سرجیکل اسٹرائیک کا ایک اہم قدم تھا۔ ہم نے یہ پیغام دیا کہ کوئی بھی ہندوستانی سرحدوں پر کوئی غلط حرکت نہیں کر سکتا ہے۔ ایک وقت تھا کہ بات چیت کرنے کا، لیکن اب وقت ہے رد عمل کا۔ سپریم کورٹ کے حکم پر تہاڑ جیل کے 32 عہدیداروں اور ملازمین کو معطل کر دیا گیا ہے۔ جیل کی مینول کے برخلاف قیدیوں کی غیر قانونی مدد کرنے کے معاملے میں یہ کارروائی کی گئی ہے۔ اب تک سب سے بڑی کارروائی بتائی جاتی ہے۔ تہاڑ جیل کے حکام اور ملازمین پر معروف تعمیراتی کمپنی یونیٹیک لمیٹڈ کے سابق پروموٹر اجے چندرا اور سنجے چندرا کی زیر سماعت قیدیوں کی حیثیت سے حراست کے دوران جیل کی مینول کے خلاف مدد کرنے کا الزام ہے۔ چندرا برادران پر الزام ہے کہ وہ جیل میں رہتے ہوئے کمپنی کے روزمرہ کے امور میں مداخلت کرتے تھے۔ معاملہ منظر عام پر آنے کے بعد سپریم کورٹ کے 26 اگست کے حکم پر دونوں بھائیوں کو 28 اگست کو تہاڑ جیل سے مہاراشٹر کے ممبئی میں واقع انتہائی محفوظ آرتھر اور تالوجا جیل میں منتقل کیا گیا تھا۔ جسٹس DY چندرچوڑ اور جسٹس MR شاہ کی بینچ نے 6 اکتوبر کو حکم دیا تھا کہ دہلی پولیس کمشنر راکیش استھانہ کی تحقیقات میں ابتدائی طور پر مجرم پائے جانے والے تمام ملزمین کو فوری طور پر معطل کر دیا جائے اور معاملے کی مکمل تفتیش کی جائے۔ سانبر مزیدار نہ بنانے پر ایک شخص نے اپنی ماں اور بہن کا قتل کر دیا۔ یہ واردات کرناٹک کے اتر کنڈا ضلع میں پیش آئی۔ اطلاعات کے مطابق سدھ پور تعلقے کے ڈوڈومانے گاؤں کا رہنے والا منجو ناتھ ہلسر کل رات حالت نشے میں گھر لوٹا۔ اس نے کھانا نکالنے کو کہا۔ کھانے میں سانبر تھا۔ سانبر مزیدار نہ ہونے پر وہ برہم ہو گیا اور اس نے اپنی ماں 42 سالہ پاروتی نارائن اور بہن 19 سالہ رمیا نارائن کو مار پیٹ کر ان پر بندوق سے گولی چلا دی، جس کے نتیجے میں ان دونوں کی موت ہو گئی۔ پولیس نے ملزم کے خلاف کیس درج کر لیا ہے۔ اتر پردیش کے ایودھیا میں درگا پوجا کے دوران جاگرن میں فائرنگ کے واقعے نے سنسنی پھیلا دی۔ میڈیا اطلاعات کے مطابق فائرنگ کے اس واقعے کو 4 نوجوانوں نے انجام دیا ہے۔ اس حملے میں ایک شخص فوت ہو گیا جبکہ 2 کمسن لڑکیاں زخمی ہیں۔ اسی دوران موقع پر موجود لوگوں نے فائرنگ کرنے والے ایک نوجوان کو پکڑ لیا جبکہ اس کے 3 ساتھی فرار ہیں۔ یہ واقعہ کوتوالی نگر کے کارخانہ نیل گودام کے قریب پیش آیا۔ حملے میں زخمی ہونے والی دونوں لڑکیاں ضلع ہسپتال میں زیر علاج ہیں۔ واقعے کی اطلاع کے بعد پولیس کے اعلیٰ عہدیدار تو موقع پر پہنچ گئے اور تحقیقات شروع کر دیں۔ فائرنگ سے زخمی ہونے والی دونوں لڑکیوں کو نازک حالت میں لکھنؤ ٹراما سینٹر رجوع کیا گیا ہے۔ SSP سیلیش پانڈے نے معاملے کی تحقیقات کے لیے 4 ٹیمیں تشکیل دی ہیں۔ پولیس وہاں سے پکڑے گئے ایک حملہ آور سے پوچھ تاچھ کر رہی ہے۔ پولیس نے حملہ آوروں کی گاڑیاں بھی برآمد کر لی ہیں۔ معلوم ہوا ہے کہ تینوں حملہ آور گاڑیوں کو چھوڑ کر فرار ہو گئے ہیں۔
ہندوستان وزارت خارجہ نے جمعرات کو کہا کہ ہندوستان آئندہ ہفتے طالبان سے متعلق ایک اہم میٹنگ میں حصہ لے گا۔ اس میٹنگ کا انعقاد روس کے ذریعے کیا جا رہا ہے۔ روس نے جمعرات کو کہا کہ وہ 20 اکتوبر کو افغانستان پر ہونے والی ماسکو فارمیٹ میٹنگ میں طالبان کے نمائندوں کو مدعو کرے گا۔ افغانستان کے لیے روسی صدر کی خصوصی سفر اور وزارت خارجہ کے دوسرے ایشین ڈویژن کے ڈائریکٹر ضمیر کابولو کے حوالے سے TAS نے ایک رپورٹ شائع کی ہے۔ ماسکو کانفرنس میں چین، پاکستان اور ایران بھی شامل ہیں۔ طالبان کے اقتدار میں آنے کے بعد سے یہ افغانستان پر ماسکو فارمیٹ کا پہلا ایڈیشن ہوگا۔ ہندوستانی وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ ہمیں 20 اکتوبر کو افغانستان پر ماسکو فارمیٹ میٹنگ کی دعوت ملی ہے، ہم اس میں حصہ لیں گے۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ چار مینار کے پاس بھی ہر اتوار کو سنڈے فنڈے پروگرام، صدر مجلس بیرسٹر اویسی کے ساتھ عہدیداروں کا دورہ۔ TRS حکومت نے حیدرآباد کو قتل کا دارالحکومت بنا دیا، کانگریس قائد سمیر ولی اللہ کا الزام۔ حضور آباد اسمبلی حلقے کے ایگزٹ پول پر پابندی اور آرین خان کی ضمانت کی درخواست پر فیصلہ محفوظ۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔